کے اعلی حضرت تاجدار اولیاء کانفرنس نقیب اہل سنت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ غلام رسول ہیں دعویٰ ہو آپ کا تو دعوے کے لیے دلیل کی ضرورت پڑتی ہے، اس پر دعویٰ کرنے والوں دلیل نہیں ہو پائے گا۔ یہ اس سے ہی آسان بس چٹنا سمجھ لینا، ایک آگ کا درجہ ہے ڈوب کے جانا۔ موسم کا نام نہیں، موسم کا وہ تک رہنا کام نہیں ہوگا۔ غلام رسول ہے تو آپ کو اپنے لوگوں میں وضو کرنا ہوگا، وجود کو شو کرنا پڑے گا، وہ سہلی مسلمان کی طرح اپنے آپ کو چھپا دینا ہوگا، یزیدیوں کی طرح چھپنا نہیں ہوگا، حسین کی طرح چھپ جانا ہوگا۔ اس کے لئے اس کے خدا اس کے نبی لیکن اس کے نبی لیکن تو دیکھا تو زمین پر والا دیکھا تو زمین کربلا کچھ اور کہتی ہے۔ آج بھی کربلا کے سرزمین سے امام حسین کی شجاعت مند زندگی اس دلوں کو اس دلانہ ماحول میں آواز دے رہی ہے، تمہارے نام سے کروٹ بدل نہیں سکتا، تمہارے نام سے کروٹ بدل نہیں سکتا، ہمارے نام سے آواز دو سمانو کو۔ آج میں مطلب جلاس میں حسینی حجم پیدا ہو جائے، حسینی کردار پیدا ہو جائے، حسینی شعار پیدا ہو جائے، حسینی میدان پیدا ہو جائے، تو یہی ملت کا نوجوان تو بزدلانہ ماحول میں پوتری کا شکار ہونا ہے۔ کل اسی کے اندر مردان کی چجاوت پھوٹیں گے، یہی اعلان کرے گا، کھلے نہ ہو تو ان کو سچ ادا کرو، کھلے نہ ہو تو ان کو سچ ادا کرو، جب وقت آئے دین پہ ہی ہو۔ سبحان اللہ، جب وقت آئے دین پہ یوں حق ادا کرو۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ زندہ باد۔ جب وقت آئے دین پہ یوں حق ادا کرو۔ دوستو، یہ غلام مصطفیٰ ہونے کی دلیل ہے۔ سبحان اللہ، کہیے سبحان اللہ، اتنی بھیگی ہوئی رات میں بھی موسم کا مقابلہ کرتے ہوئے آپ حضرت پیر بہادر شاہ علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہوئے۔ سبحان اللہ، کوئی کانجا سے آیا، کوئی بہادر پور سے، کوئی سمستی پور سے، کوئی دلسنگ سرائے سے، کوئی بریلی شریف سے، کوئی بلیا سے، کوئی مظفر پور سے، کوئی بمبے سے، یہ لوگ آئے نہیں ہیں۔ پیر بہادر شاہ نے یہ بلایا ہے، پیر بہادر شاہ نے بلایا ہے، ان کی بارگاہ میں ہم خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آئے ہیں۔ میرے محترم دوستو، یہ تو اپنا اپنا حوصلہ ہے، اپنی اپنی اڑان ہے، یہ تو اپنا اپنا حوصلہ ہے، اپنی اپنی اڑان ہے، تو اڑ کے آ گیا بان تک کوئی تکرار۔ سبحان اللہ، دوستو، ہم بزرگوں کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، اور جو اللہ والے ہوتے ہیں اپنے ماتے کی نگاہ سے ہمارا مشاہدہ بھی فرماتے ہیں۔ سبحان اللہ، حضرات آئیے، بلا کسی مبالغہ آئیے،